बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, सदर ट्रंप के बरसर इक़्तिदार आने के बाद पूरी दुनिया में जो एक हलचल और सियासी तब्दीलियों का अहम सियासी रद्दोबदल का जो एक सिलसिला शुरू हुआ है, इसमें अब बांग्लादेश और ईरान के मैदान भी शामिल हो गए हैं। तो इत्तलाआत ये हैं कि बांग्लादेश में शेख मुजीब की पार्टी यानी हसीना वाजिद को दोबारा बरसरे इक़्तिदार लाने के लिए भारत के तावन से एक प्लान पर अमल जारी है, और अभी हमें ये देखना है कि सदर ट्रंप इस मंसूबे की कितनी तायीद करते हैं। और दूसरा ईरान का मसला है, जिसके बारे में अब ये ताज़ा डेवलपमेंट ये सामने आ रही है कि इसराइल ने ईरान के एटमी असासों पर हमलों की तैयारी मुकम्मल कर ली है और फ़ैसला भी तकरीबन कर लिया है, लेकिन इस हवाले से सदर ट्रंप की तायीद का इंतज़ार है। क्या सदर ट्रंप तायीद करेंगे? ये बहुत ही अहम सवाल है। और ईरान पर अगर एटमी हमला हो जाता है तो आलमी रद्द-ए-अमल क्या होगा? और तीसरा, जो मैंने गुज़िश्ता रोज़ कहा था कि हम इस पर भी बात करेंगे कि कुछ लोग ज़ाहिर है उनमें कुछ खुश उम्मीद परस्त अनासर ऐसे हैं जो अक्सर ये बताया करते हैं कि सोवियत यूनियन की तरह अमेरिका भी टूट जाएगा और कई मुल्कों में बदल जाएगा। तो इस सिलसिले में वो सोवियत यूनियन और अमेरिका के दरमियान जो फ़र्क है वो नज़रअंदाज कर देते हैं। उस फ़र्क पर हम बात करेंगे। तो नाज़रीन, सर-ए-फ़हरिस्त बांग्लादेश का मसला है। बांग्लादेश में सूरत हाल ये है कि 6 महीने पहले, बल्कि 6-7 महीने पहले वहाँ अवामी मुज़ाहरों के ज़रिए शेख हसीना वाजिद की हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया था और हसीना वाजिद भारत फ़रार हो गई थी, जिसके बाद वहाँ एक निगरान हुकूमत बनी, जिसके सदर तो वैसे कुछ शहाबुद्दीन साहब हैं, लेकिन अमलन ये हुकूमत चला रहे हैं मुशीर आज़म। वज़ीर आज़म का ओहदा इस हुकूमत में नहीं है। मुशीर आज़म यानी चीफ़ एडवाइज़र का ओहदा है, जो डॉक्टर मोहम्मद यूनुस के पास है और वो चला रहे हैं। तो मोहम्मद यूनुस के वज़ीर आज़म बनने के बाद बांग्लादेश के तशख़्ख़ुस में और रियासती ढांचे में बहुत सारी तब्दीलियाँ आई। अदलिया भारत नवाज़ अनासर से साफ़ कर दी गई, पाकिस्तान की तरह वहाँ भी तत्हीर का अमल हुआ, और अब बांग्लादेश की अदलिया मुकम्मल तौर पर बांग्लादेश की अदलिया, उसमें भारत नवाज़ों का गलबा नहीं है। इसी तरह मुल्क का जो मजहबी रंग था वो भी गालिब हुआ, और प्रो पाकिस्तान अनासर यानी कम से कम वो लोग जो पाकिस्तान से अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, अगर बहुत ज़्यादा दोस्ती या मोहब्बत ना सही तब भी जो अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, उनका हर शोबे में अब गलबा हो गया है। और वो अनासर जो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं वो भी पहले के मुकाबले में ताकतवर हो गए। तो हसीना वाजिद भारत में पनाह गज़ीन हो गई, लेकिन भारत को अभी तक उसे सियासी पनाह देने की ज़रूरत नहीं हुई। वो ज़ाहिर मुताद था, बाइडन की हुकूमत थी और बाइडन जो था वो हसीना वाजिद के ख़िलाफ़ था। और ये जो मोहम्मद यूनुस साहब हैं, इनके डेमोक्रेट पार्टी से यानी बाइडन की पार्टी से बड़े करीबी ताल्लुकात रहे हैं और अब भी हैं। तो अब वो ट्रंप के आने के बाद जिस तरह हम यहाँ देख रहे हैं कि पाकिस्तान में इमरान खान की और पीटीआई की उम्मीदों में इजाफा हुआ, जो अभी तक बर आती हुई नज़र नहीं आती, बिल्कुल इसी तरह से बांग्लादेश में भी अवामी लीग की उम्मीदें बढ़ गई और उन्होंने मुनज़्ज़म होने के लिए बांग्लादेश के मुख्तलिफ़ अज़ला में कम से कम 2 बार कोशिशें की, जिनको अवामी मुज़ाहरों ने नाकाम बना दिया। हुकूमत ने इक़दामात उस तरह नहीं किए, लेकिन अवामी मुज़ाहरों की मदद से उन्हें कुचल दिया गया और वो उनको दोबारा सर उठाने की ज़रूरत नहीं हुई। बल्कि एक तीसरी कोशिश की गई जब ये एक प्रोग्राम तय हुआ कि हसीना वाजिद सोशल मीडिया के ज़रिए कौम से ख़िताब करेंगी और उसके बाद अवामी लीग मुख्तलिफ़ अज़ला में अपने फंक्शन और जलसे करेगी। ये इत्तला मिलते ही एक बहुत बड़ा जुलूस ढाका में निकला, जिसने शेख मुजीबुर रहमान के उस ज़ाती मकान पर हमला कर दिया, जिसको हसीना वाजिद की हुकूमत ने कौमी मिल्कियत में लेकर कौमी यादगार का एक दर्जा दे दिया था। और वहाँ तारीख़ के कोई अजायब घर बनाया गया। छोटा सा घर था, लेकिन 2-3 हाल मुख्तस कर दिए गए, जिसमें बांग्लादेश की तहरीक आज़ादी यानी ग़ैरतगी की पूरी जद्दोजहद और शेख मुजीब रहमान पर तस्वीरें और दस्तावेज़ात सारी रखी गई थी। तो मुज़ाहिरीन ने ऐलान किया कि ये फ़ाशिज़म की यादगार है, ये कौमी यादगार नहीं है। उसकी निचली मंजिल तो मुकम्मल तौर पर बर्बाद कर दी, यानी दीवारें तो खैर बच गई, लेकिन सुतून तोड़ दिए, आराइशें तोड़ दी, और वो जो म्यूज़ियम का सामान था वो भी उठा कर ले गए। उसको फिर नज़र आतिश भी कर दिया, लेकिन फायर ब्रिगेड ने पहुँच कर ऊपर वाली मंजिल जो थी
وہ जलने से बचा ली, नीचे वाली मंजिल जल गई। तो उसके बाद फिर ये अवामी लीग दोबारा दुबक कर बैठ गई। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि भारत में अवामी लीग की एक्टिविटी शुरू हो चुकी है। भारत में इस वक्त अवामी लीग के 1200 से ज़्यादा ओहदेदार, 1250 के करीब, 1200 और 1250 के दरमियान ओहदेदार मौजूद हैं और उन्होंने अपनी रीग्रुपिंग शुरू कर दी है, राब्ते शुरू कर दिए हैं। इंडिया की हुकूमत से भी उनके ताल्लुकात बन गए हैं और उनसे रहनुमाई ली जा रही है। इन 1200 1250 लोगों में अवामी लीग की पार्लियामेंट में अवामी लीग के तमाम अरकान, शायद ही एक आध ऐसा हो जो बांग्लादेश में हो, वरना सारे के सारे भारत आ चुके हैं, मगरबी बंगाल में आ चुके हैं। और फिर पार्टी के ओहदेदार, मरकज़ी ओहदेदार, डिविजनल ज़िले, वहाँ सूबे तो है नहीं, एक ही मुल्क है और एक ही सूबा है, तो जितने भी उनके बड़े बड़े ओहदेदार थे वो भी भारत पहुँच गए। और अब पिछले एक हफ्ते से उनके बाहमी राब्तों, मीटिंग्स और इजलास का सिलसिला जारी है और इन इजलासों में मुख्तलिफ तजावीज़ पर बात हो रही है। एक तजवीज़ ये है कि इंडिया की गवर्नमेंट से बात की जाए कि ट्रंप भी हमारी फेवर करेगा, उनका ये ख्याल है, उनकी ये उम्मीद है। और इस उम्मीद की बुनियाद ये है कि बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत के अमलन सरबराह जो है मोहम्मद यूनुस साहब, वो बाइडेन के पसंदीदा आदमी थे और डेमोक्रेटिक पार्टी के वो हमेशा से दोस्ताना तल्लुकात रहे उसके साथ, इसलिए ट्रंप इनको पसंद नहीं करते। ये उनका दावा है कि ट्रंप इनको पसंद नहीं करते, वो हमारी ज़रूर मदद करेंगे। नाज़रीन, यहाँ मैं आपको एक दिलचस्प बात बताऊँ कि बांग्लादेश की अपनी फ़ौज बहुत थोड़ी है और वो भारत का मुकाबला नहीं कर सकती क्योंकि बहुत ही मुख्तसर फ़ौज है, उनकी वेपनरी भी बहुत थोड़ी है। असल में बांग्लादेश का जो वजूद है वो बड़ी हद तक अमेरिका का मरहून मिन्नत है। अमेरिका की स्ट्रेटजिक जो पॉलिसी है उसमें ये बात शामिल है गैर एलानिया तौर पर कि बांग्लादेश की सालमियत का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। यानी अगर ये ना होता तो हम ये अंदेशा ज़ाहिर कर सकते थे कि भारत फ़ौज कुशी करके बांग्लादेश पर कब्ज़ा करके अपनी मर्ज़ी की हुकूमत बना के फिर अपनी फ़ौजों को वापस ले जा सकता है, जिस तरह उसने 1971 में किया था। लेकिन चूँकि अमेरिका इस बारे में एक सबसे बड़ा डिटरेंस जो है वो अमेरिका है, इसलिए भारत ये काम तो नहीं कर सकता। और वैसे भी फ़ौज कशी के हालात इसलिए नहीं है कि इसकी कोई रीज़निंग देना पड़ती है दुनिया को। मसलन 71 में मिलियंस के हिसाब से वो तो दावा करते हैं ना कि 2 करोड़ बंगाली बंगाल चले गए थे, जो ज़ाहिर है कि बहुत मुबालगा था। 5.5 करोड़ की आबादी थी या 6 करोड़ की आबादी थी बांग्लादेश की उस वक्त, तो 1/3 आबादी कैसे वहाँ चली गई। लेकिन उस वक्त बहरहाल यानी मिलियंस के हिसाब से ज़रूर वहाँ लोग गए थे, 50 लाख थे, 60 लाख थे, 40 लाख थे, इस राउंड अबाउट में वो थे। तो एक तो ये इंडिया के पास रीजनिंग थी और दूसरे फिर ये कि भारत ने इश्तियाल दिलाकर और ट्रैप करके, और इस ट्रैप में हमारी पाकिस्तान की जो मुहब्बे वतन जमातें हैं इस्लामी और कौम परस्त उस वक्त की, उन्होंने भी वो इस ट्रैप में आकर अब भारत के ख़िलाफ़ जंग के जुनून को भड़काया और क्रश इंडिया की एक कैंपेन चली, जिसके बाद फिर फ़ौज ने मगरबी पाकिस्तान के महाज से इंडिया पर हमला कर दिया और इस हमले को बुनियाद बनाकर फिर इंडिया ने मशरक़ी पाकिस्तान पर हमला कर दिया कि ये मैदान जंग है। मगरबी पाकिस्तान का बार्डर तो मशरक़ी पाकिस्तान का बार्डर भी मैदान जंग है, उसने हमला कर दिया, वरना वो शायद हमला ना करता और तखरीबी कार्रवाइयों पर गुजारा करता। तो अब इस तरह के हालात मौजूद नहीं हैं। नंबर 1, पाकिस्तान की तरफ से कोई हालत जंग नहीं है। नंबर 2, बांग्लादेश से कोई मुहाजिरीन का रेला इंडिया में दाखिल नहीं हुआ। और नंबर 3, मशरक़ी पाकिस्तान में उस वक्त अवामी लीग को 60 से 70% तक वोटरों की हमायत हासिल थी, बल्कि शायद इससे भी ज़्यादा। लेकिन अब जो है वो मामला बिल्कुल उसके उलट है और आज़ाद सर्वे बांग्लादेश की बताते हैं कि वहाँ शेख मुजीब की पार्टी को, हसीना वाजिद की पार्टी को 25% के आसपास, इसके दायरे में 25% कम या ज़्यादा थोड़े से कम इस हद तक वोटरों की हमायत हासिल है। यानी कि अवामी लीग वहाँ की एक बड़ी और अहम पार्टी है, लेकिन अक्सरियत होने से बहुत ही दूर है। और अक्सरियत का जो एजाज़ है वो इस वक्त 2 जमातों को हासिल है, यानी बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी BNP, खालिदा ज़िया की पार्टी, और फिर दूसरी जमात इस्लामी, चौथी कोई पार्टी इस वक्त बांग्लादेश के सियासी मैदान में मौजूद नहीं है।
چھوٹی پارٹیاں کچھ BNP کی اتحادی ہیں اور کچھ جماعت اسلامی کے ساتھ ہیں، اور ایک اندازے کے مطابق 70 سے 75% تک ووٹر جو ہیں ان دو جماعتوں کے حامی ہیں، یعنی بھاری اکثریت 2/3 سے بھی زیادہ 3/4 اکثریت اس وقت عوامی لیگ کے خلاف ہے۔ تو ان 3 وجوہات میں سے ایک وجہ بھی موجود نہیں ہے جن کی بنیاد پر بھارت نے بنگلہ دیش پر حملہ کیا تھا۔ تو ابھی تک مودی حکومت اس بارے میں ڈیسائزو نہیں ہو سکی ہے، اور ابھی تک اس نے حسینہ واجد کو سیاسی پناہ گیر کا درجہ بھی نہیں دیا ہے، اور عوامی لیگ کے رابطوں کے جواب میں کوئی واضح جواب بھی ان کو نہیں دیا گیا ہے۔ ان کو عوامی لیگ کو ابھی یہ پتہ نہیں چل رہا ہے کہ وہ بھارت کی پالیسی کیا ہوگی۔ مجھے لگتا ہے کہ مودی کے پاس اتنی فہم اور بصیرت نہیں ہے جو اندرا گاندھی میں تھی۔ اندرا گاندھی اپنے غرور اور آمرانہ رجحان میں غیر فطری اضافے کی وجہ سے ماری گئی، ورنہ وہ ایک بہت ہی ذہین عورت تھی اور بہت ہی سمجھدار عورت تھی، اس کے اندر قوت فیصلہ تھی۔ تو مودی میں وہ قوت فیصلہ نظر نہیں آتی، لیکن عوامی لیگ بڑی پر امید ہے کہ اگلے چند مہینوں میں ہم بنگلہ دیش میں کم بیک کریں گے۔ کم بیک وہ کر سکتے ہیں اگر ٹرمپ کی تائید ہو، لیکن ٹرمپ کی تائید سے وہ الیکشن نہیں جیت سکتے، یعنی میدان میں آ سکتے ہیں، کنٹیسٹ کر سکتے ہیں، لیکن 25% ووٹوں کی بیس پر وہ اب اقتدار میں عوامی لیگ کبھی نہیں آئے گی۔ یہ بنگلہ دیش کے تمام سیاسی مبصرین کا اتفاق رائے ہے کہ عوامی لیگ اب کم سے کم حکومت میں واپس نہیں آ سکتے، اور اگر ٹرمپ نے مداخلت نہ کی تو سیاست میں اس کی واپسی کا دروازہ بھی بند ہے۔ ناظرین، یہ بنگلہ دیش کی صورتحال ہے، اور ایران کے بارے میں 2 چیزیں ہو رہی ہیں۔ ایک تو وال اسٹریٹ جرنل نے، یہ بڑا باخبر اخبار ہے امریکہ کا، 3-4 واشنگٹن پوسٹ، نیو یارک ٹائمز، واشنگٹن ٹائمز، یہ 3-4 اخبارات ہیں امریکہ کے جو بہت زیادہ باخبر اور اسٹیبلشمنٹ سے قریبی رابطے رکھے جانے والے اخبارات سمجھے جاتے ہیں۔ تو اس نے یہ رپورٹ دی ہے کہ اسرائیل نے ایران پر ایٹمی حملے کے بارے میں سوچ بچار شروع کر دی ہے، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ فیصلہ تقریباً ہو گیا ہے، لیکن ابھی حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ حتمی فیصلہ کس لیے نہیں ہوا؟ اس لیے کہ اسرائیل یہ کام امریکی اجازت کے بغیر نہیں کر سکتا۔ تو ٹرمپ کیا یہ اجازت دے گا؟ ٹرمپ کا پچھلے ہفتے یہ بیان آیا تھا کہ وہ کسی بھی صورت میں ایران کو ایٹمی صلاحیت حاصل کرنے نہیں دیں گے، یعنی وہ جو ہمارے ہاں فکرہ ہوتا ہے نا کہ ایٹمی یہ کام کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہماری اجازت کے بغیر کرنا چاہتے ہو تو کر لو۔ لیکن ٹرمپ نے جو الفاظ استعمال کیے وہ یہ تھے کہ ایٹمی صلاحیت حاصل کرنے ہی نہیں دیں گے۔ یہ ایک بڑا کلیئر فکرہ تھا، اور اس واضح طور پر یعنی ٹرمپ نے کہہ دیا کہ اس کو روکا جائے گا۔ لیکن اس روکے جانے میں کیا اسرائیل کا حملہ بھی شامل ہے؟ یہ صورتحال ابھی تک واضح نہیں ہے۔ ٹرمپ کی جو پالیسی نظر آتی ہے وہ شاید حملے کی اجازت نہ دے، اس کے بجائے وہ ایران پر مزید پابندیاں لگائے گا، اور پھر مذاکرات کی میز پر ایران کو مجبور کرے گا کہ وہ دستبرداری کے کوئی واضح اقدامات کرے، ایسے اقدامات جن کے نتیجے میں امریکہ کی تسلی ہو کہ ایران ایٹمی ہتھیار نہیں بنا رہا۔ ایران ایٹمی ہتھیار بنانے کے لیے جو فزودگی کا جو مرحلہ ہوتا ہے وہ اس نے تقریباً طے کر لیا ہے، اور یہ امریکی انٹیلیجنس کی رپورٹیں ہیں کہ اگر ایران آج فیصلہ کر لے کہ اس نے ایٹمی بم کا تجربہ کرنا ہے، ایٹم بم بنانا ہے، تو وہ 3 مہینے کے اندر ایٹم بم بنا لے گا۔ لیکن ابھی تک اس نے صرف انویسٹمنٹ کا مرحلہ طے کیا ہے، ایٹمی وہ جو ویپن ہے اس کی تیاری کا مرحلہ اس نے شروع نہیں کیا، لیکن یہ کام وہ 3 مہینے میں کر دے گا، یعنی کہ وہ بہت نزدیک ہے۔ اور اسرائیل کی بے چینی بھی اسی لیے ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ اگر اس نے حملے میں مزید تاخیر کی تو ایران ایٹمی ہتھیار بنا لے گا۔ اب اس حوالے سے امریکی ماہرین کا ایک اور تجزیہ بھی سامنے آیا، وہ یہ کہتے ہیں کہ اسرائیل حملہ کر کے ایران کی یہ ساری ایٹمی تنصیبات کو تباہ کر سکتا ہے، لیکن ایران کا جو نیٹ ورک ہے ایٹمی تنصیبات کا وہ کچھ اس طرح کا ہے کہ ایران 6 مہینے کے بعد دوبارہ پھر اسی مقام پر آ جائے گا جس مقام پر وہ آج ہے، یعنی سب کچھ تباہ ہونے کے بعد وہ 6 مہینے کے اندر دوبارہ اس مقام پر آ جائے گا۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران کی بہت ساری تنصیبات زیر زمین ہیں، ایسے مقامات پر ہے جہاں وہ اسرائیل کا حملہ اثر انداز نہیں ہو سکتا، یا پھر
وہ بکھرا ہوا ہے مختلف شہروں میں اجزاء کی صورت میں، اور ایک مرتبہ اسرائیل نے اگر ان سب جو نظر آنے والی تنصیبات ان کو تباہ کر دیا تو وہ وہاں سے بکھرے ہوئے کمپوننٹ اکٹھے کر کے پھر سے یہ سارا ڈھانچہ کھڑا کر لیں گے، اور چند مہینے 6 مہینے کے اندر اندر دوبارہ وہ اسی مقام پر آ جائیں گے، تو پھر کیا اسرائیل ایک اور حملہ کرے گا؟ یعنی یہ ایک بڑی چیز ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ ٹرمپ اس کی اجازت نہ دے، میرا بھی یہی خیال ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ ٹرمپ اس پر اجازت نہیں دے گا، حالانکہ اگر اس ایران پر ایٹمی حملہ ہوتا ہے تو ایران کو بچانے کے لیے کوئی نہیں آئے گا، نہ روس نہ چین نہ کوئی اور ملک، اور کوئی اور کسی ملک کا تو خیر وہاں معاملہ ہی نہیں ہے۔ لیکن یہ ہے کہ پھر ایک صورتحال یہ نکل سکتی ہے کہ ایران کے حامی وہ ملیشیا والے جو اس وقت دب گئے ہیں، ڈسمنٹل ہو گئے ہیں، منتشر ہو گئے ہیں، مایوس ہو گئے ہیں، وہ پھر سے اکٹھے ہو کر مڈل ایسٹ کے مختلف علاقوں میں، لبنان میں تو ان کا خیر جانا بہت مشکل ہے، لیکن یمن میں یا کچھ افریقی ممالک میں یا یورپی ممالک میں انفلٹریشن کر کے وہ تخریبی کارروائیاں، دہشت گردی کی وارداتیں کچھ نہ کچھ کر سکتے ہیں۔ یہ چیزیں بھی ان کے پیش نظر ہے۔ اس کے بجائے جس چیز پر زیادہ سنجیدگی سے غور ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ ایران کی حکومت ہی تبدیل کر دی جائے۔ اسٹیبلشمنٹ، امریکی اسٹیبلشمنٹ کا ایک بڑا حصہ اور خود ریپبلکن پارٹی کا ایک بڑا حصہ جو برسر اقتدار ہے اس وقت امریکہ میں، اس کا بڑا حصہ یہ سمجھتا ہے کہ ایران میں رجیم چینج کر دی جائے تو پھر ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے بھی کوئی خطرہ باقی نہیں رہے گا، حملے کی ضرورت ہی پیش نہیں آئے گی۔ یعنی اس وقت اکثریتی دھڑے کی یہ رائے اسٹیبلشمنٹ میں بھی اور ریپبلکن پارٹی دونوں جگہ پر، لیکن ظاہر ہے ویٹو کی طاقت جو ہے وہ ٹرمپ کے پاس ہے۔ ٹرمپ اگر اس منصوبے کی فیور کرتا ہے تو چند مہینوں کے اندر ایران میں رجیم چینج کا منظر ہم دیکھ سکتے ہیں، بصورت دیگر کچھ اور معاملات ہوں گے۔ مختصر طور پر میں اب یہ ذکر کر دوں کہ امریکہ اور سوویت یونین میں فرق یہ ہے کہ امریکہ ایک ملک ہے، سوویت یونین ایک ملک نہیں تھا، یہ ایک کنفیڈریشن تھا۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد روس میں یہ بالشوک انقلاب آیا لینن کی قیادت میں، تو اس کے بعد زار نے جن علاقوں پر، جن ملکوں پر قبضہ کر رکھا تھا اور مشرقی یورپ کے کچھ مزید علاقے، ان سب کو روس کی کمیونسٹ حکومت نے یہ دعوت دی کہ وہ آزاد ہو جاتے، ہم ان کو آزاد کر دیتے ہیں، آج سے وہ آزاد ملک ہیں، وہ روس کے قبضے میں، روس کے مقبوضات میں ان کو نہیں گنا جائے گا، لیکن آزادی انہیں اس شرط پر ملے گی کہ وہ روس کے ساتھ ایک کنفیڈریشن بنا لے۔ وہ ممالک اس دام میں آ گئے اور انہوں نے کنفیڈریشن پر دستخط کر دیے اور کنفیڈریشن بن گئی، لیکن اس کنفیڈریشن پر روس کا غلبہ تھا اتنا زیادہ کہ عملاً وہ زار روس والی کیفیت ہی جاری رہی، سوائے اس فرق کے کہ سوویت یونین بنانے کا جو معاہدہ جس پر دستخط کیے گئے تھے اس میں یہ بات بھی شامل تھی کہ 3 بانی ملک سوویت یونین کے، یہ روس اور یوکرائن اور بیلاروس جو ہے، یہ 3 ملک جو ہیں ان کے پاس یہ اختیار ہوگا کہ وہ جب چاہیں سوویت یونین کو ڈسمینٹل کر سکتے ہیں، تحلیل کر سکتے ہیں، اور پھر یہ ایسا ہی ہوا اور سوویت یونین ٹوٹ گیا۔ سوویت یونین وہاں کسی خانہ جنگی کے نتیجے میں نہیں ٹوٹا، بلکہ معاشی بوجھ کی وجہ سے روس والوں نے ہی یہ سمجھا کہ اب ان ملکوں کی ذمہ داری ہم لینے کے قابل نہیں رہے۔ اس کے برعکس امریکہ ایک ملک ہے۔ ابراہیم لنکن کے دور میں امریکہ، موجودہ امریکہ 2 حصوں میں بٹا ہوا تھا، تو دونوں حصوں کو اس نے جوڑ دیا خانہ جنگی میں فتح حاصل کرنے کے بعد، اور یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کا وجود عمل میں آیا، اور اس کی 50 ریاستوں میں سے ایک دو کو چھوڑ کر باقی تمام میں اکثریت ایک ہی قوم کی ہے، یعنی وائٹس کی۔ یعنی وائٹس کون؟ جو اینگلو سیکسن وائٹ ہیں وہ، اور ان کا غلبہ ہے۔ پہلے تو یہ پروٹسٹنٹس کا غلبہ تھا، اب اتنا غلبہ نہیں رہا، اب انگریز وائٹس کا بھی غلبہ اس طرح کم ہوتا جا رہا ہے، ان کی پرسنٹیج کم ہوتی جا رہی ہے، لیکن مجموعی طور پر 1-2 ریاستوں کو چھوڑ کر باقی ہر ریاست میں یونیفارمیٹی ہے وہ اس طرح کی کہ ہر جگہ وائٹ انگریز جو ہیں وہ اکثریت میں ہیں، چاہے وہ 50% ہوں چاہے وہ 40% ہوں۔ 40% کی اکثریت کا مطلب یہ ہے کہ جو دوسرے 60% ہیں وہ سارے ہسپانوی نہیں ہیں، ان میں ہسپانوی بھی ہیں، ان میں نیگرو بھی ہیں، ان میں ایشین بھی ہیں، اس میں مقامی جو نیٹو ان کو پرانے امریکن تھے وہ بھی تھے۔ تو اس طرح 40% جہاں یہ آبادی ہے انگریزوں کی، تو وہ واحد اکثریتی گروپ بن جاتے ہیں۔ تو اس طرح امریکہ اس طرح سے نہیں ٹوٹ سکتا جس طرح کہ سوویت یونین ٹوٹ گیا تھا، کیونکہ مفادات جڑے ہوئے ہیں۔ کیلیفورنیا سب سے دولت مند ریاست ہے، اگر وہ الگ ہو جاتی ہے
تو ایک آزاد ملک کے طور پر وہ اپنا خوشحال اور ترقی یافتہ وجود برقرار رکھنے کی اہل ہے، لیکن اس کی یہ خوشحالی، کیلیفورنیا کی خوشحالی باقی امریکی ریاستوں پر ڈپینڈنٹ ہے۔ یہ ایک بڑی وجہ ہے کہ جس کی بنیاد پر کوئی ریاست اس وقت امریکہ سے علیحدگی کا نہیں سوچ رہی۔ تو اس طرح تو خیر امریکہ نہیں ٹوٹے گا، جس طرح ہمارے ہاں کے بعض تجزیہ نگار بڑی سادگی کے ساتھ ایک سمپل سا فیکٹ بیان کر دیتے ہیں کہ اگر سوویت یونین ٹوٹ گیا تو امریکہ کیوں نہیں ٹوٹ سکتا، امریکہ بھی ٹوٹ جائے گا، وہ ان کا یہ کہنا ہے۔ تو اس طرح امریکہ نہیں ٹوٹے گا، اور میرا خیال ہے کہ امریکہ ٹوٹے گا نہیں، امریکہ کمزور ہوگا ٹرمپ کے اقدامات سے۔ کل ہی شمالی کوریا نے یہ بیان دیا ہے کہ ٹرمپ پاگل ہے۔ اچھا، شمالی کوریا کا حکمران بھی پاگل ہے، تو ایک پاگل نے دوسرے پاگل کو اچھی طرح پہچان لیا، اور یہ بڑی اچھی بات ہے۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔